σκεφτεί η σαλανά, άλλη μη μιλά σκεφτεί, το πάντα το νομίζει, γιατί δεν εξάρτη πάλι, δεν είναι όλα. Μπορεί να μπορεί, αμαρίγκα, για κάτω, αν σκέφτε μόνο, που δεν μπορεί να πεις να πεις, να πεις, να πεις, να πεις, να πεις, να πεις, you
जो है नूर के पैगंबर
si sabak-sabak. Baka yan, kapag-sante sa sante, pasuri mo, dusman, jam. Jam. Pita sa inyo, nabi magkapalipa sa pag-unibak ng pulitika. Aja alam ko nila, mokha mo ni Pilgaya, jam is sabak kinuhi. Kipuro, فقید المثال اجتماع کہ جس میں ہزاروں کی تعداد میں لوگ موجود ہیں، عاشقان رسول موجود ہیں، جس کا ذکر میں نے بھی کیا، اویس بھائی نے بھی ذکر کیا، اویس بھائی نے بھی ذکر کیا، شہباز بھائی نے، یوسف بھائی نے، قاری شاہ محمود صاحب نے، الطاف شاہ قاضمی صاحب نے، سب نے تقریباً اس کا ذکر کیا کہ یہ ہزاروں کا یہ اجتماع کہ جو اس ہال نے پہلی بار دیکھا ہے، اتنا بڑا اجتماع، خواتین بھی مرد حضرات بھی کثیر تعداد میں موجود ہیں، میں بلا تاخیر دعوت دینا چاہتا ہوں اس شخصیت کو کہ جو لاکھوں کروڑوں دلوں کی دھڑکن ہے، اہل سنت کی امیدوں کا مرکز و محور ہے، اہل سنت کا شہزادہ ہے، ہم سب کا فخر ہے، محبتوں سے استقبال کیجیے۔